اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین اکرام زندگی انسان کو ایک ہی بار ملتی ہے اس لیے وہ اپنے ہر آنے والے دن کو بہتر سے بہتر طریقے سے گزارنے کا خواہش مند رہتا ہے آج کل دنیا کی آبادی کا ایک بڑا حصہ اپنے دن کا آغاز کرنے سے پہلے اخباروں اور رسالوں پر نظر دوڑانا ضروری سمجھتا ہے تاکہ یہ دیکھا جا سکے کہ ستارے آج کا دن ان کے لیے کیا رہنمائی کر رہے ہیں کچھ لوگ تو ایسے بھی ہیں جو جب تک آج کا دن کیسا گزرے گا یا یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا نہ پڑھ لیں اس وقت تک کسی قسم کی منصوبہ بندی نہیں کرتے دنیا بھر میں بلا تقسیم قوم و مذہب بے شمار افراد ستاروں کے حال پر عقیدے کی حد تک یقین رکھتے ہیں جبکہ بیشتر افراد ستاروں کے حال ہوروسکوپ یا زائچے کو جھوٹ اور شرک کے سوا کچھ تصور نہیں کرتے خواتین و حضرات زمین و آسمان کے درمیان چھپے کائنات کے وہ اسرار و رموز جو سوال بن کر ذہنوں پر دستک دیتے ہیں کہ آسمان کی چادر پر جگنو کی طرح جگمگاتے ہوئے ستارے کے صرف مسافروں کی رہنمائی کے لیے بنائے گئے ہیں یا ان کا اثر انسانی زندگی کی تدبیر و تقدیر پر بھی پڑتا ہے ان کے بارے میں ماہرین نجوم کہتے ہیں کہ 12 برج تمام انسانوں کی زندگیوں پر اثر انداز ہوتے ہیں اگر اس اعتبار سے دیکھا جائے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا دنیا کا ہر 12واں انسان ایک جیسی زندگی گزار رہا ہے اس علم کے پیچھے پوشیدہ اصل حقائق کیا ہیں ان پر بات کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے میں اپنے نئے آنے والے تمام ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے خواتین و حضرات ستاروں کا علم دنیا کا قدیم ترین علم ہے آج سے 100 سال پہلے یہ سمجھا جاتا تھا کہ شاید علم نفسیات یعنی سائیکالوجی سب سے پرانا علم ہے لیکن یہ بات اب ثابت ہو چکی ہے کہ علم نجوم دنیا کا قدیم ترین علم ہے دنیا کی تمام تہذیبوں میں آپ کو یہ علم ملے گا پرشین ہو یا قدیم مصری یا پھر قدیم انڈین کی کتابیں اٹھا کر دیکھ لیں آپ کو اس علم کے بارے میں تفصیلی معلومات ملے گی مسلمانوں نے فارابی نے اس پر بے انتہا کام کیا ہے غرض یہ کہ دنیا کا کوئی ایسا خطہ نہیں ہے جہاں پر اس علم کی تاریخ نہ ہو ناظرین کہتے ہیں تجسس ترقی کی پہلی سیڑھی ہے آج سے ہزاروں بلکہ لاکھوں سال پہلے جب انسان زمین پر موجود اشیاء سے اپنا تعلق قائم کرنے میں کامیاب ہونے لگا تو پھر اس کی نظر آسمان کی چادر پر جگمگاتے کروڑوں ستاروں پر پڑی انسان کی یہ فطرت ہے کہ وہ ہر نظر آنے والی شے سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے کسی نے ستاروں سے راستوں کی رہنمائی حاصل کی تو کسی نے ستاروں کو دیوتا مان کر پوجنا شروع کر دیا جب کسی قبیلے پر جنگ قحط یا خشک سالی کے آثار چھانے لگتے تو اس قبیلے کے افراد آسمان پر نظر دوڑاتے اور ستاروں کی مخصوص ترتیب دیکھ کر قیاس کرتے کہ ان ستاروں کی ترتیب اس طرح ہوتی ہے تو ان کے لیے یہ منحوس ثابت ہوتی ہے اسی طرح جب کسی قبیلے میں خوشی کی لہر دوڑتی تو انسان کی نظریں آسمان کی وسطوں میں دوڑ جاتی اور اس وقت ستاروں کے جھرمٹوں میں جو شکل بنتی نظر آتی وہ اس قبیلے کے لیے خوش نصیبی کی علامت بن جاتی رفتہ رفتہ انسانی تخیل نے ستاروں کے جھرمٹ کو عقیدے کی شکلیں پہنانا شروع کر دیں ستاروں کا ایک جھرمٹ برج کہلانے لگا اور یوں 12 برج ترتیب میں آ گئے اس طرح یہ علم نجوم صدیوں کا سفر طے کرتا ہوا آج ہم تک پہنچ گیا ہے لیکن ناظرین یہ بات آج تک ثابت نہیں ہو سکی ہے کہ کسی برج کے حامل کروڑوں افراد پر ایک جیسے حالات کیسے مرتب ہو سکتے ہیں ماہرین نجوم کہتے ہیں کہ دائرہ البروج میں کل 12 برج ہیں جو ہر وقت زمین کے گرد گردش کرتے رہتے ہیں ماہرین ستاروں کی اس گردش کو سامنے رکھ کر زائچہ یا ہوروسکوپ بناتے ہیں اور تجزیہ کرتے ہیں کہ اس کا انسانی زندگی پر کیا اثر مرتب ہوگا اس دن میں ماہرین کچھ ستاروں کو مبارک جبکہ کچھ ستاروں کو منحوس تصور کرتے ہیں یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کوئی ستارہ مبارک یا منحوس کیسے ہو سکتا ہے ماہرین نجوم کے مطابق مبارک ستارے کے زیر اثر افراد زندگی کو بھرپور طرح سے انجوائے کرتے ہیں دولت شہرت اور عزت سب کچھ حاصل کرتے ہیں جبکہ نحس ستارے کے زیر اثر رہنے والے افراد ساری زندگی مصائب کا شکار نظر آتے ہیں بنیادی طور پر یہ علم نجوم دو موضوعات پر بات کرتا ہے جس میں ایک طرف تو انسانی شخصیت پر بحث کی جاتی ہے
اور دوسری طرف مستقبل میں پیش آنے والے واقعات کی طرف نشاندہی بھی کی جاتی ہے۔ ہوروسکوپ یا زائچہ انسانی زندگی میں آنے والے اتار چڑھاؤ، مشکل ایام، ممکنہ حاصل کی جانے والی دولت، شہرت، محبت، تعلیم، سفر، اولاد، صحت اور ان جیسے دیگر امور کے بارے میں معلومات فراہم کرنے کا دعوے دار رہا ہے۔ زائچہ بنانے والے ستاروں کی گردش اور صدیوں پر محیط مشاہدے کو مد نظر رکھ کر یہ پیشن گوئیاں کرتے ہیں۔ ناظرین، ہوروسکوپ کے بارے میں دنیا جہان کی زبانوں میں بہت کچھ لکھا گیا ہے، کہیں یہ ہوائی باتیں لگتی ہیں تو کہیں یہ جدید سائنس کا کرشمہ، کبھی اندازوں کا کھیل دکھائی دیتی ہیں تو کبھی خدا کے رازوں سے چھیڑ چھاڑ کرتا ہوا علم۔ صدیوں پرانے اس علم کے ماننے والے بھی بہت ہیں اور نہ ماننے والے بھی۔ دین اسلام مستقبل کا حال معلوم کرنے سے منع کرتا ہے، جبکہ علم نجوم ہندو مذہب کا ایک حصہ تصور کیا جاتا ہے۔ بھارت اور چین میں جنم کنڈلی، زائچہ اور علم نجوم پر بہت کام ہوا ہے، جبکہ یورپ نے اس علم کو سائنس کے طور پر لے رکھا ہے۔ خواتین حضرات، علم نجوم انسانی زندگی کے باریک ترین گوشوں میں بھی رہنمائی دیتا ہے، لیکن یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ 12 ستارے اگر پوری دنیا پر اپنا اثر مرتب کرتے ہیں تو ایک ستارے کے زیر اثر آنے والے کروڑوں افراد ایک جیسے حالات سے کیسے دوچار ہو سکتے ہیں؟ کیا انسانی شخصیت کی ٹوٹ پھوٹ یا بہتری میں ستاروں کی گردش کا ہاتھ ہے؟ کیا زمین پر ہونے والے ہر واقعے اور ہر تبدیلی کے پیچھے ستاروں کی چال کار فرما ہوتی ہے؟ ناظرین، اگر ایسا ہے تو پھر آخرت میں حساب کتاب کس چیز کا ہوگا؟ ہر بندہ یہی کہے گا، یہ تو ہمارے ستاروں میں لکھا ہوا تھا۔ ناظرین، اس بات کے کوئی ٹھوس شواہد نہیں ہیں کہ ستارے ہماری زندگیوں پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ انسان پر جو مصیبتیں آتی ہیں وہ اپنی غلطیوں کی وجہ سے آتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ خواتین حضرات، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔